अस्सलाम वालेकुम। तो आज का ये ज़बरदस्त सेशन मैं दोबारा लेकर आ गया हूँ। और आज का मेरा टॉपिक है रेफ्यूजी क्लेम, जो कि पॉलिटिकल ओपिनियन की बेसिस पे होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। और जैसा कि मेरा सबसे पहले इंट्रोडक्शन आएगा, तो मेरा नाम है शौकत कमरुद्दीन हालानी। मैं हूँ एक रेगुलेटेड कनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट, फाउंडर एंड सीईओ ऑफ हूँ हालानी इमिग्रेशन सर्विसेज इंक का। मेरा लाइसेंस नंबर है R711322। मेरा कॉरपोरेशन नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। मैं एक फेलो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट भी हूँ। कनाडा कोर्स ग्रेजुएट हूँ। इसका मतलब ये कि मैं आपको एजुकेशन कंसल्टेंसी भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। और हमारी सर्विसेज में इंक्लूड हैं इमिग्रेशन, रेफ्यूजी, सिटीजनशिप, LMIAs, PNPs, बिजनेस इमिग्रेशन और स्पॉन्सरशिप। चलिए, स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें आपको मैं बता दूं कि ये मेरा 7वां सेशन है। जी हाँ, 7वां सेशन है रेफ्यूजी एंड असाइलम सीरीज का। इससे पहले के वीडियोस अगर आपको 1 से 6 तक देखने हैं तो मेरा यूट्यूब का चैनल है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और टिप ये है कि अगर आपके लिए जो है वो पॉलिटिकल ओपिनियन का सेशन इम्पोर्टेंट है तो आप यहीं पर रहिए और इस प्रोग्राम से जो होता है वो फायदा उठाएं। आज के इस प्रोग्राम का जो है वो मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है। मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि मैं आपको पॉलिटिकल ओपिनियन की बुनियाद पर होने वाले रेफ्यूजी केसेस को जो है वो मैं डिस्कस कर सकूं। इसके अलावा मैं आपको फ़र्क बताऊंगा एक्चुअल और इम्प्यूटेड पॉलिटिकल ओपिनियन के दरमियान क्या फ़र्क होता है। इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि परसिक्यूशन और नेक्सस क्या होता है। और हम ये भी जानेंगे कि कंट्री ऑफ ओरिजिन और क्रेडिबिलिटी एनालिसिस के दरमियान जो है वो क्या के बारे में हम जानेंगे। सही है, तो अब हम आगे चलते हैं इसमें। और लर्निंग ऑब्जेक्टिव जो है वो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, कुछ पॉलिटिकल ओपिनियन ऐसे होते हैं जो कि एक्चुअल होते हैं, और कुछ लोग ये समझते हैं कि आप आप जो है वो पॉलिटिकल ग्रुप्स के जो होता है वो हमदर्द हैं। तो पहले हम एक्चुअल की बात करते हैं। एक्चुअल पॉलिटिकल ओपिनियन क्या होते हैं? इसमें यह देखा जाता है कि आप जो है वो अपने आप को एक्सप्रेस करते हो, अपने यकीन को, अपने नज़रियात को। सही है, आप बाकायदा जो होता है लिख कर, बोल कर, सोशल मीडिया पर आप पोस्ट करते हैं। सही है, आप जो होता है कट्टर पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे सामने आते हैं। सही है, आप बाकायदा एक्चुअली ये सोचते हैं और आपको ये समझा भी जाता है कि आप बाकायदा उस एक्चुअली नज़रियात के हाँ जो होता है वो फेवर करने वाले हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता दूं कि जैसे कि कोई मिस्टर बी है, वो एक जर्नलिस्ट है। वो बाकायदा जो होता है वो क्रिटिसाइज करता है गवर्नमेंट को, और उसको जो होता है थ्रेटन किया जा रहा है एंटी गवर्नमेंट पोस्ट की वजह से। सही है, या कोई एक स्टूडेंट लीडर है। सही है, वो कोई ऐसा प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज करता है जो कि वुमेन्स की राइट के लिए है। सही है, तो और इसके अलावा अच्छा, ये तो दो कुछ एग्जाम्पल थी। यहाँ पे जो केस ज़्यादातर जो है वो अप्लाई होता है वो कनाडा अटॉर्नी जनरल वर्सेस वार्ड का जो एक जनरल केस लॉ है, वो यहाँ पर जो है वो लागू होता है। जब कोई हमारे पास आता है तो हम उस केस लॉ का हवाला देकर उसका केस जो होता है वो IRB में फाइट करते हैं। एसेंस क्या है इस पूरी चीज़ का? एसेंस ये है कि मैं मुझ पर जो होता है वो जुल्म व सितम किया जा रहा है। सही है, क्योंकि मैं ये यकीन करता हूं कि मैं इस पॉलिटिकल जो होता है पार्टी से ताल्लुक रखता हूं। लेकिन कभी अच्छा, अब हम आते हैं इम्प्यूटेड पॉलिटिकल ओपिनियन की तरफ। इम्प्यूटेड में बाकायदा आप जो है वो एक्सप्रेस तो नहीं करते हो, लेकिन आप हमदर्द होते हो, या आप कभी कुछ ना बोलो तो भी लोग ये समझते हैं कि आपको परसीव कर लिया जाता है कि आप जो है वो किसी भी पॉलिटिकल ओपिनियन की तरफदारी कर रहे हैं, जबकि आप ऐसा करते नहीं हैं। सही, लोग ये समझते हैं। ओके, अच्छा, जैसे कि आपको पता है कि हमारे मुल्क में पाकिस्तान और बाज़ औक़ात इंडिया में जो होता है वो अहमदियों को, या जो होता है वो
قادیانی کے خلاف جو ہے وہ اینٹی اسلامک پروپیگنڈا کا ایک جو ہے وہ لیبل جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے کہ یہ ہمیشہ جو ہوتا ہے وہ ملک کے خلاف بات کریں گے، تو لوگ جو ہوتا ہے وہ ان کے خلاف کچھ پولیٹیکل جو ہوتا ہے وہ کیسز وغیرہ کر دیتے ہیں، تو وہ اس میں جو ہے وہ فال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سول سرونٹ ہے، صحیح ہے، جس نے یہ ریفیوز کر دیا کہ وہ جو ہے وہ ایک فراڈ پولیٹیکل ڈیل کو جو ہوتا ہے وہ اپروو کرے گا، اس کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ ایک پرسیکیوشن یا ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سے ستم پلم ورسز کینیڈا کا ایک کیس ہے جس میں اس طرح کی بات ہوئی تھی کہ آپ کو جو ہے وہ پولیٹیکل اوپینین کی بنیاد پر آپ کو جو ہے وہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اور آپ کو ایک اور چیز یہاں پہ بتا دوں کہ اس میں باقاعدہ آپ پولیٹیکلی انوالو نہیں ہوتے ہیں، لیکن آپ کو سمجھا جاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، صحیح ہے، تو یہ دو فرق ہوتے ہیں ایکچوئل اور امپیوٹڈ پولیٹیکل اوپینین میں۔ اب ہم آگے چلتے ہیں، تو کیس سینیریو ہم ایکچولی لیتے ہیں کہ کس قسم کے کیسز ہیں، اور یہ آپ اگر کوئی پاکستان کے اندر جرنلسٹ ہے تو وہ بالکل جو ہوتا ہے اس کو، یا ایون انڈیا کے اندر اس وقت جو مودی سرکار ہے وہاں پر بھی کچھ ایسے جو جرنلسٹ ہیں ان کے خلاف جو مقدمے بازی ہوتی ہے، تو آپ اس کو بالکل صحیح طریقے سے اس کو آپ وہاں پر اپنے ذہن میں رکھ سکتے ہو، اور یہ اگزامپل ان کے لیے بالکل فٹ بیٹھتی ہے کہ مسٹر بی ایک جرنلسٹ ہے، اس نے سوشل میڈیا پر جو ہے وہ کچھ لکھ دیا گورنمنٹ کے خلاف، ان کی کرپشن کے خلاف، اب ان کو مل رہی ہے تھریٹس، ان کی نگرانی کی جا رہی ہے، ان کے خلاف اریسٹ وارنٹ، آپ کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے، صحیح ہے، اور ان پر تو جو ہوتا ہے بچے اغوا کرنے کا بھی مقدمہ لگا دیتے ہیں، پتہ نہیں کیوں، صحیح ہے۔ تو اب وہ جو ہے وہ فلیٹ جو ہے وہ وہاں سے ان کے بہت سارے جو ہے وہ کولیگس پہلے ہی بھاگ چکے ہیں یا ان کو ڈیٹین کر لیا گیا ہے، تو یہ ایک ایسا ایک ایسی ترکیب ہے جس کے ذریعے سے جو ہے وہ پولیٹیکل ورکر کو یا جو جرنلسٹ کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تو یہ ایک کیس بن سکتا ہے کینیڈا میں ریفیوجی کے لیے یا اسائلم کے لیے۔ اب ہم جاتے ہیں لیگل فریم ورک کی طرف۔ اب کون کون سی چیزیں ایسی ہوتی ہے جس کے تحت یہ والا جو ہے وہ کیس لڑا جاتا ہے؟ تو ارپا کا سیکشن نمبر 96 ہے، ارپا کا مطلب ہے امیگریشن ریفیوجی پروٹیکشن ایکٹ، وہاں پر کنونشن ریفیوجی کی جو ایک ڈیفینیشن ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ کو فیئر آف پرسیکیوشن ہے پولیٹیکل اوپینین کی وجہ سے، تو آپ جو ہے وہ اپنا کیس جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ریفیوجی کا وہ داخل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ ایک وارڈ کا ایک کیس ہے 1993 کا، وہ ایک جنرل ریفیوجی ٹیسٹ کا ایک سب سے بڑا جو ہوتا ہے وہ کیس آپ کے لیے آپ کی فیور میں ہے۔ تھرونا وکا راسو ورسز کینیڈا کا جو ہوتا ہے وہ پولیٹیکل اوپینین کا ایک کیس ہے جو کہ آپ کی فیور کرتا ہے۔ یونائٹڈ نیشن ہائی کمیشن فار ریفیوجی کی ہینڈ بک میں پیرا نمبر 80 اور 84 میں جو ہے وہ کچھ باتیں کی گئی ہیں جو کہ پولیٹیکل اوپینین کے لیے جو ہوتا ہے وہ آپ کی فیور کرتی ہیں۔ تو آپ کے پاس ایک ویل فاؤنڈیڈ فیئر آف پرسیکیوشن ہونا چاہیے، مطلب کہ آپ پر ایک ظلم ہوگا اور اس کا ریزن کیا ہوگا، اس کا ریزن پولیٹیکل اوپینین ہوگا، تو آپ جو ہے وہ پولیٹیکل کی بیسس پہ، پولیٹیکل اوپینین کی بیسس پہ ریفیوجی کلیم داخل کر سکتے ہیں۔ تو اب وہ کیا کیا چیزیں اس میں دیکھتا ہے ایک جو ہے وہ جج جسے ہم کہتے ہیں، یا ویسے جج تو نہیں ہوتا ہے، اسے ہم جو ہے وہ ڈیسیشن میکر کہتے ہیں، تو وہ یہ دیکھے گا کہ آپ کا سب سے پہلے تو آپ کا پرسیکیوشن ٹیسٹ آئے گا کہ کیا آپ کو سیریس ہارم ہے، صحیح ہے، اور کیا آپ کو اسٹیٹ نے جو ہوتا ہے وہ پروٹیکشن نہیں دیا ہے، صحیح ہے، تو جو اسٹیٹ نے آپ کو پروٹیکشن نہیں دیا ہے، صحیح ہے، اس کا جو ہوتا ہے وہ ریزن جو ہے وہ آپ کو دینا پڑے گا کہ کیوں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ اسٹیٹ پروٹیکشن نہیں دے رہی ہے، صحیح ہے، آپ کو یہ بتانا پڑ سکتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ پولیس نے جو ہوتا ہے وہ پروٹیکشن نہیں دیا، ہمارے ساتھ جو ہوتا ہے ڈسکرمنیٹری لا کے تحت مقدمے بازی کی جا رہی ہے، ہمارے جو ہوتا ہے وہ یہاں کا ماحول ہی ایسا ہے کہ ہم پہ ظلم ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ انٹرنل فلائٹ آپشنز، صحیح ہے، کیا آپ وہ جگہ چھوڑ کر کہیں اور گئے؟ انٹرنل فلائٹ آپشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ
صرف ایک جگہ آپ کو پہ ظلم و ستم کا جو ہے وہ آپ شکار ہیں، اور آپ کو جو ہوتا ہے آپ کے پاس آپشن ہے، اگر آپ کو کراچی میں آپ کے خلاف جو ہے وہ لوگ ہیں تو آپ اسلام آباد چلے جائیں، لاہور چلے جائیں۔ اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ ہی آپ کے خلاف ہے تو پھر بات سمجھ میں آتی ہے کہ آپ کے پاس انٹرنل فلائٹ کا کوئی آپشن موجود نہیں ہے، اور آپ ریفیوجی کا کیس جو ہوتا ہے وہ داخل کر سکتے ہیں۔ صحیح ہے جی۔ تو اب آپ کو یہ بتانا پڑے گا اس والے ریفیوجی کیسز کے لیے کہ آپ کو سب سے پہلے کنیکشن بتانا پڑے گا۔ 5 گراؤنڈ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ ایک ریفیوجی کیس داخل کر سکتے ہیں۔ صحیح ہے؟ ان 5 گراؤنڈ میں ایک پولیٹیکل اوپینین بھی ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ریس، ذات پات، ریلیجن، مذہب، پولیٹیکل اوپینین جس کی ابھی اب ہم بات کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کے پاس جو ہوتا ہے آپ کا تعلق اگر کسی پولیٹیکل یا سوشل گروپ سے ہے، صحیح ہے، تب صحیح ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہوتا ہے اگر آپ کا جو ہے وہ تعلق کسی خاص نیشنلٹی سے ہے، تو اگر آپ کو اس کی وجہ سے آپ پر ظلم ہو رہا ہے تو بھی آپ جو ہے ریفیوجی کا کلیم کینیڈا میں داخل کر سکتے ہیں۔ صحیح ہے۔ ایون کبھی کبھار تو آپ پولیٹیکل جو ہوتا ہے وہ ایکٹیویٹی میں انوالو نہ بھی ہوں، لیکن کچھ یہ لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ جسے امپیوٹڈ کی ہم نے بات کی تھی کہ آپ اس کے جو ہوتا ہے وہ کبھی آپ نے کرٹیسائز ہی نہیں کیا، تو وہ بھی جو ہوتا ہے ایک جو ہے وہ پولیٹیکل جو ہوتا ہے وہ اس میں دائرے میں آپ جو ہوتا ہے وہ فال کر جاتے ہوں۔ اب اس کے علاوہ یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ایویڈنس کیا ہے آپ کے پاس، صحیح ہے، اور کنٹری آف اوریجن کی انفارمیشن کیسی ہے۔ تو کنٹری آف اوریجن انفارمیشن جیسا کہ آپ انڈیا اور پاکستان میں تو دیکھ سکتے ہو کہ بہت سارے جرنلسٹ کا قتل بھی اسی لیے ہوا ہے، صحیح ہے، کہ ان کے جو ہوتا ہے وہ لوگ گورنمنٹ کے خلاف تھے۔ اور پاکستان میں آپ نے جو ہوتا ہے وہ، میں کسی پولیٹیکل ڈیبیٹ میں نہیں جانا چاہتا ہوں، لیکن آپ نے پاکستان اور انڈیا میں بہت سارے ایسے جرنلسٹ دیکھے ہوں گے جسے جو ہوتا ہے دھمکیاں ملتی ہیں، ان کے خلاف مقدمے بازی ہوتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا ان کے ساتھ جو ہوتا ہے، صحیح ہے۔ بعض اوقات تو جو ہوتا ہے وہ بہت سارے لوگوں کے خلاف بلاس فہمی جو ہوتا ہے، توہین رسالت وغیرہ کے بھی مقدمے جو ہے وہ ان کے خلاف لگ جاتے ہیں۔ تو آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے، آپ کو ثبوت دینا پڑے گا کہ میں نے کوئی ایک نیوز آرٹیکل لکھا تھا، یہ اس کا ثبوت ہے، سوشل میڈیا میں نے کوئی پوسٹ ڈالا تھا، میرے خلاف یہ والا اریسٹ وارنٹ جو ہے وہ ایشو ہو گیا ہے، صحیح ہے۔ اس کے علاوہ جو ہوتا ہے آپ اپنے وٹنس جو ایفیڈیوٹ دے سکتے ہو، کوئی بھی اگر آپ کوئی وٹنسز وغیرہ ہے تو وہ چیز، اور چاہے پولیٹیکل اوپینین ہو یا کسی بھی قسم کا جو ہوتا ہے اسالم کیس ہو، ایک بات یاد رکھیے کہ کریڈیبلٹی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ قابل اعتبار نہیں ہیں، آپ جو ہے وہ قابل بھروسہ نہیں ہے، تو آپ کا ریفیوجی کا کیس تو جو ہے وہ چل ہی نہیں سکتا۔ کریڈیبلٹی کس طریقے سے آپ کی متاثر ہوتی ہے؟ کریڈیبلٹی کے لیے آپ کے بیان میں تسلسل ہونا چاہیے، کبھی کچھ اور کہہ رہے ہیں پھر کچھ اور کہہ رہے ہیں پھر کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو یہ والی بات تو بالکل نہیں چلے گی، صحیح ہے۔ اور جو آپ کہہ رہے ہیں کیا اس کو آن لائن ہم دیکھ سکتے ہیں؟ آپ کو اگر آپ نے کوئی پولیٹیکل پوسٹ ڈالی تھی تو ظاہر سی بات ہے وہ جو ہے وہ فیس بک پر موجود ہوگی، یا ٹویٹر یا ایکس وغیرہ جسے ہم کہتے ہیں اس پر موجود ہوگی، صحیح ہے۔ تو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ جو ہے وہ آن لائن جو ہوتا ہے اس کو ثابت کر سکتے ہو، یا اگر آپ نے کبھی کوئی بات کہی تھی 2 سال پہلے تو آج اس کو کیسے ثابت کر رہے ہو کہ وہ چیز آج آپ پہ جو ہے وہ ظلم ہونے کا جو ہوتا ہے وہ کی وجہ ہے، صحیح ہے۔ آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ کو کیا خطرہ ہے وہاں پہ، صحیح ہے، اور آپ کو جو ہوتا ہے کیا خوف تھا جس کی وجہ سے آپ نے اس وقت یہ بات نہیں کہی۔ کنٹری آف اوریجن اور ڈاکیومنٹری ایویڈنس، یہ بھی یاد رکھیے کہ آئی آر بی کے پاس آپ کے ملک کا جو ہوتا ہے وہ پورا ایک ڈاکیومنٹ موجود ہے، وہاں پر بھی یہ بات ثابت ہونی چاہیے، صحیح ہے۔ اور ویسے بھی اس ڈاکیومنٹ میں یہ بات تو ثابت ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل اوپینین کی وجہ سے وکٹمائزیشن ہوتی ہے، اور یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور ہیومن رائٹس واچ رپورٹ، ایمنسٹی کی رپورٹ اور لوکل این جی او کی رپورٹ جو کہ یہ بتا رہی ہے کہ جرنلسٹ اور پولیٹیکل ورکر اور ایکٹیوسٹ کے خلاف کچھ کام ہو رہا ہے، تو ڈاکیومنٹری ایویڈنس بھی ہونا چاہیے۔ یورپ میں بندہ بیٹھا ہوا یہ نہیں بول سکتا ہے کہ بینگ جرنلسٹ میرے پہ جو ہوتا ہے ظلم ہو رہا ہے، صحیح ہے، وہاں پر یہ بات تو بالکل چلے گی ہی نہیں آپ کی، صحیح ہے۔ اور آپ کے پاس سپورٹنگ ایویڈنس، اس سے پہلے ہم نے بات کی کہ آپ کے پاس کوئی لیٹر ہونے چاہیے، صحیح ہے، یا کوئی میڈیکل رپورٹ ہے، سائیکولوجیکل ایویلیویشن ہے جس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ
किसी ट्रॉमा का शिकार हैं, सही है, या आपके नेबर्स की, फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर की कोई एफिडेविट है जिससे अगर आप अपना ये केस साबित कर सकते हो तो आपकी बात बनेगी। आईआरबी का जो मेंबर होता है, जिसको मैं अक्सर होकर जज बोलता हूँ, क्योंकि जबकि वो जज होता नहीं है, सही, वो डिसीजन मेकर होता है। तो वो जो जज है, सही है, वो देखेगा कि आप पर जो जुल्म हो रहा है, क्या वो पॉलिटिकली जो होता है, पॉलिटिक्स में हिस्सा लेने की वजह से हो रहा है, सही है, और क्या वो वाकई मुल्क ऐसा है कि जो कि टॉलरेंस में जो होता है वो बिल्कुल नहीं करता है पॉलिटिकल ओपिनियन की अपोजिशन को। जैसे अगर कोई बंदा कहता है कि मैं नॉर्थ कोरिया में हूँ, सही है जी, तो फिर तो समझ में आता है कि भाई आप पॉलिटिकल, या इवन हम चाइना में जो होता है वो पॉलिटिकल लीडर के बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं, सही है। तो बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जो कि जो सोशलिस्ट हैं, या जो होता है वो नॉर्थ कोरिया जैसे है, इवन तालिबान की गवर्नमेंट है। और पाकिस्तान के अंदर अगर आपकी अभी भी अगर प्रेजेंट गवर्नमेंट है, अगर उसके खिलाफ कोई ऐसी बात कह देते हो और अगर वो बर्दाश्त नहीं होती, तो वो तमाम चीज़ें जो होता है वो देखी जाती हैं, सही है। और ये भी देखा जाएगा कि आपकी कितनी निगरानी हो रही है, सही है। अब कुछ लोग कुछ गलतियां करते हैं, कभी कभार तो जो होता है वो कनेक्शन को जो होता है वो साबित ही नहीं कर पाते हैं, सही है। पॉलिटिकल जो होता है वो आपको मसला हो रहा है, लेकिन आप कभी साबित ही नहीं कर सकते हो कि आप जो बोल रहे हो उसका पॉलिटिकल ओपिनियन से ताल्लुक है, सही है। और कभी कभार जो होता है आप अपने डॉक्यूमेंट्री तौर पे जो होता है वो आप साबित ही नहीं कर पाते हो। आपने बोला मुझे ऑनलाइन धमकी आ रही है, तो ऑनलाइन पोस्ट की होगी तो ऑनलाइन धमकी आएगी ना, सही है। तो आप ऑनलाइन पोस्ट दिखाइए भाई, सही है। आपने जो होता है वो फेसबुक पे अगर आपने कुछ डाला था तो दिखाइए, वहाँ पे इंस्टा पे कोई चीज़ आपने स्टोरी डाली थी तो वो दिखाइए, कोई वीडियो दिखाइए, सही है। आप ओवर जनरलाइजिंग नहीं कर सकते हो कि करप्ट क्रिटिसिज्म की वजह से जो होता है मैंने करप्शन पे क्रिटिसाइज किया तो इसकी वजह से मुझ पे हुआ है। आपको सबूत देने होंगे। अगर आप ये आपका ये केस जो होता है वो अप्रूव्ड हो जाता है, तो क्या ऐसी चीज है जो कि आपको जो है वो दी जाएगी आईआरबी की तरफ से। मतलब आपको एक डिसीजन दिया जाएगा, तो डिसीजन ये कहेगा कि पैनल ने ये पाया कि मिस्टर बी जो है वो उसको वेल फाउंडेड फियर ऑफ परसिक्यूशन है, उस पर वाकई जो होता है हम ये समझते हैं कि जुल्म व सितम हो रहा है, उसकी वजह जो होता है पॉलिटिकल ओपिनियन है। और उसकी जो होता है वो ये है कि उन उसको जो होता है, और इस बात का सबूत मौजूद है कि उसको धमकियां दी जा रही है, और उसका जो होता है वो बहुत सारे दूसरे जर्नलिस्ट भी इसकी वजह से अरेस्ट हुए हैं, सही है। तो इस किस्म का कोई आपके पास जो होता है वो डिसीजन आ सकता है जिसमें वो आपको ये कह सकते हैं कि आपको आपका जो है वो पॉलिटिकल ओपिनियन की बेस पे आपका केस अप्रूव किया जा रहा है। तो समरी बनी ये कि पॉलिटिकल ओपिनियन जो होता है वो कोर है इसका, सही है। पांच अलग भी आपके पास ग्राउंड हो सकते हैं। और इम्पोर्टेंस क्या है कि आपको कि डिजिटल एविडेंस आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा जो सक्सेस डिपेंड ये करता है कि जो आप बीओसी में लिखते हो, बीओसी मतलब बेसिस ऑफ क्लेम में, सही है, वो चीज़ बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, सही है। आपकी जो टेस्टिमनी है वो काबिल भरोसा होनी चाहिए। और आपका जो सबूत दे रहे हो, सही है, वो कंट्री ऑफ ओरिजिन से भी साबित होने चाहिए, सही है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपने बड़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके कुछ रेफरेंसेस मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने इसके अंदर इरपा का सेक्शन नंबर 96 इस्तेमाल किया है, सही है। 97 इस्तेमाल नहीं किया है, जो कि बेशक यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन 96 है इसका सेक्शन नंबर असल। ओके। और कनाडा जो होता है वो उसका एक केस है जो कि आपकी फेवर करता है। यूनाइटेड नेशन का हाई कमिश्नर फॉर रेफ्यूजी है, उसकी गाइडलाइन है, सही है। तो आपके पास ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको हेल्प करती है आपका केस को आगे ले जाने में, सही है जी। तो अब हम जो है वो आपको बता देते हैं मेरे बारे में। तो अगेन मेरा नाम है शौकत कमरुद्दीन, और मेरा जो है वो ये कंपनी का नाम यहाँ पर दिया हुआ है, सही है, हालानी इमिग्रेशन सर्विसेज। और मैं एक लाइसेंस कनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट हूँ। अगर आपको इमिग्रेशन से रिलेटेड, खास तौर पे रेफ्यूजी केसेस से रिलेटेड कोई भी डिस्कशन करना हो, या अगर आपका कोई दोस्त या आपका रिश्तेदार उसको मेरी सर्विसेज चाहिए, तो वो मुझसे कनेक्ट कर सकता है। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मुझे जो है वो सुना। तो थैंक यू वेरी मच। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और जो है वो नए टॉपिक के साथ। तो थैंक यू वेरी मच।